Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Amanbar, founder and CEO of Blue Apple Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है 3% कम्युनिटी, 3% लोग। आप लोगों ने पेरेटो का, मैंने भी अक्सर अपने वर्कशॉप में और ये जो वीलॉग बना रहा होता हूँ उसमें पेरेटो का सुना होगा। ये एक इटालियन मैथमेटिशियन था जो इंग्लैंड के अंदर रहा और इसने ये कहा था कि 80% जो वेल्थ है वो 20% लोगों के पास है। और इसी तरह से उसने एक पेरेटो लॉ जो है ना वो, या 80-20 लॉ बना लिया। अच्छा, 80% जो वेल्थ थी 20% लोगों के पास थी, ये उसने जो वर्किंग की थी ये उस वक्त की थी कि जब किसी के पास $1 मिलियन भी नहीं थे। दुनिया का जो सबसे पहला $1 मिलियन वाला बंदा था वो गालबन वो जो ऑयल का जिसके पास था सिलसिला, अमेरिकन, वो शायद सबसे पहला मिलियनर हुआ और उसके बाद फिर दूसरे और बहुत सारे हुए, वॉलमार्ट वगैरह हुए। उस वक्त वो $1 मिलियन बहुत बड़ी चीज़ थी और दुनिया में चंद लोग थे $1 मिलियन वाले। आज लोगों के पास बिलियन नहीं, बिलियंस ऑफ डॉलर्स हैं। हंड्रेड्स ऑफ $बिलियन और ट्रिलियंस ऑफ डॉलर की लोगों के पास जो एम्पायर्स हैं और जो ग्रुप्स हैं उनके पास वेल्थ है। सिर्फ एप्पल जो है उसका जो सिर्फ जो गुडविल है उसके नाम की, सिर्फ नाम की, बाकी कोई एसेट नहीं है, वो $300 बिलियन की है। तो अब सीनियरो तो चेंज हो गया ना। तो अब इसके ऊपर मैं चूँकि रिसर्च करता रहता हूँ, बहुत सालों से मैं रिसर्च कर रहा हूँ, मैं 80s से ये वर्कशॉप और वो सारा कुछ कर रहा हूँ और सारा कुछ ये अरसे से मैं ये सारा कुछ कर रहा हूँ। तो उसके अंदर मैंने जो रिसर्च मेरी ये कहती है कि अब दुनिया के सिर्फ 3% लोग हैं जिनके पास 90% से ज़्यादा वेल्थ है। सिर्फ 3% लोग हैं जिनके पास ज़्यादा, ये हाईली सक्सेसफुल लोग हैं। आप अपने अराउंड देख लीजिए, आप अपने मुल्क में देख लीजिए, पाकिस्तान, इंडिया, यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कहीं पे देख लीजिए, सिर्फ चंद परसेंट है जो प्रिविलेज्ड हैं, जिनके बड़े बड़े घर हैं, जिनके जिनके एम्पायर्स, बिजनेस एम्पायर्स हैं, जो बिलियनर्स हैं। और बाकी जो दुनिया की जो 10% जो सारी आबादी है दुनिया की, उसका बमुश्किल 10%। आप चैरिटी के हवाले से देखिए, एक स्टैटिस्टिक्स बताती है कि चैरिटी के अंदर सबसे ज़्यादा जिसका कंट्रीब्यूशन होता है वो बिजनेस कम्युनिटी है। सबसे ज़्यादा बिजनेस कम्युनिटी का चैरिटी में हिस्सा है। उसके बाद जो चैरिटी के अंदर हिस्सा है वर्ल्ड वाइड, वो आता है उनका शोबिस के लोग, फिर स्पोर्ट्स के लोग। बाकी जो जॉब्स वाले उनका तो कुछ शेयर है ही नहीं, वो शायद फ्रिक्शन के अंदर आता होगा। वो लोग $बिलियंस चैरिटी करते हैं और ये लोग जो है वो $100s कर रहे होते हैं ना, तो कितना होगा। तो बड़ा इनाम सा है। तो आज हम बात करते हैं उस 3% सक्सेसफुल लोगों की जो दुनिया में सक्सेसफुल लोग हैं। उनके लाइफ स्टाइल से हम कुछ कोशिश करेंगे सीखने की, उनके स्टाइल से हम कोशिश करेंगे सीखने की। उनके अंदर अगर आप देखिए कि एक तो उनके पास रिटर्न गोल होते हैं, उस गोल को चेंज करते रहते हैं क्योंकि नथिंग इज कांस्टेंट एक्सेप्ट चेंज। जैसे जैसे एनवायरनमेंट और कंडीशंस चेंज होती हैं उसे चेंज करते रहते हैं, अपडेट करते हैं, अपने टारगेट्स को अपडेट करते हैं, अपनी चीज़ों को बेहतर करते हैं। और उसके अंदर ये नहीं है कि हालात टफ हो गए तो वो ढीले पड़ गए, हालात टफ हो जाए तो वो उतनी ही ज़्यादा और मेहनत और कोशिश करते हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी इंग्लैंड की, उसने एक दफ़ा एक जो उनके MBAs थे, 79 की बात है, जो MBA उनके क्वालिफाई कर गए थे, उनका एक इंटरव्यू लिया। उन्होंने उनसे सिर्फ एक सवाल पूछा कि आपने किस किस ने गोल्स बनाए हैं। 3% ने कहा कि हमने रिटर्न गोल्स बनाए, 13% ने कहा कि हमारे गोल्स हैं लेकिन हमने कहीं लिखा नहीं, 84% यानी मेजॉरिटी ने कहा कि हमारा कोई गोल नहीं। जब उन्होंने उसके अंदर देखा 10 साल के बाद 89 के अंदर दोबारा इन लोगों की जो भी वेल्थ थी उसको देखा, तो जिन्होंने रिटर्न गोल्स बनाए थे उनकी 10 टाइम्स थी। अब ये रिटर्न गोल बनाने वालों में बहुत सारे वो भी होंगे जिन्होंने जॉब की होगी, जिन्होंने छोटे मोटे काम किए होंगे, तो वो होंगे।
لیکن جو سکسیسفل اگر دنیا کے اندر دیکھیں آپ، کسی ملک کے اندر بھی دیکھ لیں تو وہ چند لوگ ہیں، اور میرا خیال ہے کہ جو 3% لوگوں کے پاس 90% سے زیادہ ویلتھ ہے، اس سے زیادہ وہ چیریٹی کے اندر اور پبلک اور CSR کے اندر وہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں۔ ان کی سب سے بڑی عادت جو ہے، سب سے اچھی عادت جو ہے یہ صبح 4 سے 5 بجے اٹھتے ہیں، اپنے دن کی پلاننگ کرتے ہیں، کچھ پڑھتے ہیں، کچھ اسکلز حاصل کرتے ہیں، کوئی نالج حاصل کرتے ہیں، کوئی ریڈنگ کرتے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ اسٹریچ کرتے ہیں، واک کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ میڈیٹیشن کرتے ہیں، اللہ کی شکر گزاری کرتے ہیں، مراقبہ کرتے ہیں، نماز روزہ یا جو بھی مذہبی ان کی چیزیں ہیں اس کے حساب سے کرتے ہیں، اور مذہبی کتابیں اور اخلاق وہ بھی پڑھتے ہیں۔ وہ ان کے اخلاقیات بہت اچھے ہوتے ہیں، ان کا ایٹیٹیوڈ اور بیہیویئر بیسٹ آف دا بیسٹ ہوتا ہے، ان کی ڈیسیژن میکنگ اور ٹائملی ڈیسیژن میکنگ اور ٹائملی کام کرنا ان کا بہت اچھا ہوتا ہے، ڈسپلن ان کے اندر ہوتا ہے، ان کے اندر کنسسٹنسی ہوتی ہے، ان کے اندر بے تحاشا خوبیاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ آگے سے آگے ترقی کرتے چلے جاتے ہیں۔ ڈیفیکلٹی تو آنی آئے گا نا، پرابلمس تو آئیں گے، یہ تو سانپ سیڑھی کا کھیل ہے، کاروبار تو سانپ سیڑھی کا کھیل ہے، تو اس کے لیے وہ کیا کرتے ہیں، باؤنس بیک کرتے ہیں، کنسسٹنٹلی وہ کام کرتے ہیں، اور اس کے اندر زیادہ تر وہ لوگ ہیں یہ کام کرنے والے جو کاروباری ہیں، سارے ہی کاروباری ہیں، جاب سے کچھ نہیں ہوتا۔ تو آپ کاروبار کا پروگرام کیجیے، کسی ایج میں کسی بھی پوزیشن کے اندر ہے۔ آپ دیکھیے KFC جس بندے نے شروع کیا تھا شاید وہ اس کا 80 کے لگ بھگ اس کی ایج تھی، تو اس کے لیے کوئی ایج ہی قید نہیں ہے، اس کی پلاننگ کر کے ایک دم جاب نہیں چھوڑنی، اس کی پلاننگ کیجیے، ایکسٹرا آمدنی کی کوشش کیجیے اور اس کے حساب سے کیجیے، تو اس طرح سے وہ لوگ اب جو ہے وہ ترقی کرتے چلے گئے، آگے سے آگے بڑھتے چلے گئے، اور انہوں نے اپنے پرپس آف لائف کے حساب سے کام کیا، انہوں نے اپنے پہ خرچ نہیں کیا، وہ سادگی سے زندگی گزارتے، ہر ایک آپ کسی کو بھی دیکھ لیجئے سادگی سے کرتا، ایلن مسک دیکھ لیں آپ، وارن بفیٹ دیکھ لیں آپ، اور یا کسی اور بل گیٹس کو دیکھ لیں، کسی کو بھی آپ دیکھ لیں، یا اس سے پہلے جو ہے وہ والمارٹ کا جو تھا اس کو دیکھ لیں، سیم والٹن کو، اسٹیو جابس کو دیکھ لیں، سادہ زندگی گزارتے ہیں، صرف چند کپڑے ہوتے ہیں، اور اس میں وہ انہیں سلیکشن کرنے کا وہ نہیں ہوتا کہ ہم نے آج کیا پہننا ہے، ہم نے کیا کھانا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا، سادی غذا، سادہ لباس، سادہ گھر، اس میں زیادہ ڈیسیشن میکنگ نہیں کرتے، وہ ان چیزوں میں ڈیسیشن میکنگ نہیں کرتے۔ چینجنگ سرکمسٹانسز اور چینجنگ انوائرمنٹ کی وجہ سے ان کا کیا ہوتا ہے کہ وہ جو کچھ سیکھا ہوتا ہے اسے ڈی لرن کرتے ہیں، پھر ری لرن کرتے ہیں، تو آپ کو ڈی لرن اور ری لرن آپ کو کنٹینیوسلی کرنا ہوگا، اس لیے وہ پڑھتے رہتے ہیں اور سیکھتے رہتے ہیں، اور اپڈیٹ انفارمیشن اور نالج کے حساب سے وہ سیکھتے ہیں اور اسے اپلائی بھی کرتے ہیں، اور ان کا ڈیپ ورک کرنے کا انداز ہوتا ہے، ان کا اسٹڈی بھی کرتے ہیں تو ڈیپلی کرتے ہیں، وہ سارا کام وہ ڈیپلی کرتے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اپنی ہیلتھ کا بھی خیال رکھتے ہیں۔ ہیلتھ کے لیے اس کے اندر فزیکل ہیلتھ، مینٹل ہیلتھ، اس کے علاوہ جو ہے وہ جو ایموشنل ہیلتھ، اور اس کے علاوہ اسپریچول ہیلتھ، ان چیزوں کے اوپر آپ کو میری ویلاگس میں سے چیزیں بھی مل جائیں گی کیسے کام کرنا ہے، تو یہ آپ اس کو کر لیجیے۔ اور رات ارلی سونے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ 15 منٹ پہلے سو جائیں، اور ہر ہفتے 15 منٹ آپ پیچھے چلتے چلے، الارم سے اٹھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ فریش اٹھیں گے۔ اس کے اندر آپ کو چینجز کرنی ہوگی، اگر آپ کوئی کاروبار کر رہے ہیں تو آپ اپنے آپ کو چینج کر کے تو آپ اس 3% میں آ سکتے۔ اب اس کے علاوہ رہ گیا، ہم میں سے بہت سارے لوگ جاب کر رہے ہیں اور جاب کرتے رہیں گے، جاب کرنے والے کبھی کم نہیں ہوں گے، زیادہ تر لوگ جاب کریں، وہ اپنے جو جاب کرنے والے لوگ ہیں ان کے 3% میں وہ بھی آ سکتے ہیں، انہی چیزوں کے اوپر اگر وہ عمل کریں گے تو وہ اپنے 3% میں آ جائیں گے، تو وہ ان کی پوزیشن بہت بہتر ہو جائے گی۔ تو اس کے حساب سے ہمیں دیکھنا پڑے گا، اور ان چیزوں کو آپ دیکھیے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں، چاہے آپ جاب کر رہے ہیں، چاہے بزنس کر رہے ہیں، ٹریڈ کر رہے ہیں، ایکسپورٹ کر رہے ہیں، یا آپ کو کوئی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ آپ اسی طرح سے بہتر ہوتے چلے جائیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ پہ ملاقات ہوتی ہے، ٹل دین اللہ حافظ۔